السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. شاعر ہیں جناب نظم حسن بھائی کے کہے ہوئے چند اشعار پیش خدمت ہیں، ملاحظہ فرمائے بطور خاص. میرا رب مجھ سے روٹھا ہوا ہے، میرا رب مجھ سے روٹھا ہوا ہے، پہلے رب کو منانا پڑے گا. میرا رب مجھ سے روٹھا ہوا ہے، پہلے رب کو منانا پڑے گا. میرا رب مجھ سے روٹھا ہوا ہے، میرا رب مجھ سے روٹھا ہوا ہے، پہلے اس کو منانا پڑے گا، پہلے اس کو منانا پڑے گا. چھوڑ کر کے ہمیں سارے در کو، چھوڑ کر کے ہمیں سارے در کو، پھر سے سجدے میں جانا پڑے گا. چھوڑ کر کچھ غریبوں میں تقسیم کریے، مال و زرنا تجوری میں بھریے، کچھ غریبوں میں تقسیم کریے، مال و زرنا تجوری میں بھریے، مال و زرنا تجوری میں بھریے، کچھ وقت کے رہنماؤں سے کہہ دو ان زمین کے خداؤں سے کہہ دو، وقت کے رہنماؤں سے کہہ دو ان زمین کے خداؤں سے کہہ دو، وقت کے ظلم سے باز آ